بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. صدق الله العلي العظيم. 20 العظيم.
जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ख़वातीन व हज़रात, सबसे पहले तो वेलकम। आज माशाल्लाह 24वीं सहरी में हमारी मुलाकात हो रही है। सहरी की ट्रांसमिशन में अल्लाह का बड़ा ख़ास करम है कि हम इस स्टेज पे पहुंच गए हैं और खैरियत से सहरी इफ्तारी दोनों की ट्रांसमिशन जो है वो कंटिन्यू करती रही है। अच्छा व्यूअर्स, यहाँ पे आज के टॉपिक की तरफ ऑफ कोर्स जाने से पहले जिन लोगों को मैं इंट्रोड्यूस कराने जा रही हूँ उनको वैसे किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत तो नहीं है, क्योंकि वो इन देयर ओन राइट बहुत ही सॉलिड और अकम्पलिश्ड लोग हैं। कारी साहब, कारी रफ़त अब्बास, जिन्होंने अभी तिलावत से हमारे प्रोग्राम का आगाज़ किया, महकमा औकाफ के सूबाई जज हैं और हमारी शहर रमज़ान की फैमिली का बहुत ही अहम हिस्सा हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। वैसे तो व्यूअर सलाम दुआ हो जाती है प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले, बट ऑफ कोर्स एक प्रोग्राम के फॉर्मेट के तहत एक दूसरे को भी सलाम कहना ज़रूरी है, कहीं लोग ये ना सोचे कि तिलावत के बाद सलाम तक नहीं किया। सो व्यूअर्स, आगे बढ़ते हैं। अगेन, जब फैमिली मेम्बर्स की बात करते हैं तो भाई और बहन का एक बहुत ही प्यारा और ख़ूबसूरत रिश्ता होता है। ज़रूरी नहीं है कि हर रिश्ता खून का हो, कुछ ऐसे रिश्ते भी होते हैं। ये मैं एक दुनियावी पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रही हूँ। ऑफ कोर्स मज़हब के बड़ी क्लियर डेफिनेशन है अबाउट दीज थिंग्स, बट जो दिल के रिश्ते होते हैं, जो वक्त साथ गुजारने से, साथ काम करने से डेवलप करते हैं, उनकी एक डिफरेंट वैल्यू होती है। और स्पेशली एक ऐसी पर्सनैलिटी जो खूबसूरत तो हैं लेकिन उसके साथ साथ एक वेरी अकम्पलिश्ड होस्ट है, एक बेहतरीन नात ख्वां है, एक नात को शायर, और उसके साथ साथ एज आई ऑलवेज से ऑन हिज वे टू बिकमिंग ए ब्रिलियंट स्कॉलर। मैं बात कर रही हूँ बहुत ही प्यारे सरवर हुसैन नक्शबंदी की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सरवर भाई, आज का टॉपिक मजहब और साइंस है जी। एक्चुअली इस ट्रांसमिशन के थ्रू कुछ बातें होती हैं जो एग्जिस्ट करती हैं बट आप रियलाइज नहीं करते या आपने कभी जिंदगी में सुनी होती हैं, लेकिन इस ट्रांसमिशन के थ्रू जब मेरी मुलाकात अल्लामा इमरान अब्बास ज़ाहिरी साहब से हुई तो उन्होंने बड़ी एक प्यारी बात मुझे कही और फिर मैंने उनको कहा कि अल्लामा साहब फिर ये एक टॉपिक हमें बात करनी चाहिए इस पे डिटेल में। उन्होंने जो समझाया मुझे, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग थी, ऑफ कोर्स जब वो हमें ज्वाइन भी करेंगे आगे जाके वो मज़ीद और बताएंगे कि उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, कि हम मज़हब के बारे में इमोशनली सोचते हैं, हम दिल से सोचते हैं, जबकि अगर आप लॉजिकली सोचें, अपने दिमाग को इस्तेमाल करके सोचें, तो साइंस में आज वो चीज़ें प्रूव हो रही हैं जो 1400 साल पहले इस्लाम ऑलरेडी स्टेट कर चुका है। सो इस्लाम और मतलब मज़हब का और साइंस का आपस में क्या कनेक्शन है, कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो साइंस अब प्रूव कर रहा है जो हमारा मज़हब ऑलरेडी कह चुका है, इन चीज़ों पे आज डिस्कशन करेंगे। तो आज का टॉपिक आपको कैसा लगा? टॉपिक बहुत खूबसूरत है, हमेशा ही रोज़ की तरह बहुत डिफरेंट कुछ ना कुछ ऐसा होता है जो सुनने में देखने में अच्छा लगता है। और ये टॉपिक तो वैसे ही आज की हमारी जो नौजवान नस्ल है उसके मैं समझता हूँ कि जहनों को खोलने के लिए और उन तक इस्लाम की हकानियत को पहुँचाने के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और इस पे हमारे उलमा को, हमारे स्कॉलर्स को और ऐसे लोग जो जिनका ताल्लुक़ है इल्म के साथ, उनको इस मौजू पे अपने नौजवानों की रहनुमाई ज़रूर करनी चाहिए। अभी आपने इंट्रो में जो बात कर दी है और ये बात हकीकत पे मबनी है, इसमें किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है कि कुरान करीम के अंदर जितने इंकिशाफात हैं, आप बहुत सारे डायमेंशंस हैं, आप किसी तरफ भी चले जाएं तो उसको समेटना मुश्किल हो जाएगा। आप सिर्फ मेडिकल साइंस की बात कर लें, इंसान की तख्लीक के जो मदारिज कुरान ने बयान किए हैं कि वो किन किन मराहिल से हो के जो है वो इस सूरत तक पहुंचता है, वो साइंस आज अपनी पूरी ज़ोर लगा के वहाँ तक पहुंची है। उसने ये साबित किया है कि इंसान के ये उसकी तख्लीक के मदारिज हैं कुरान ने जो बयान किए हैं। फिर पूरे के पूरे आप देखिए कि कुरान करीम के अंदर जो अहकामात बयान किए गए हैं, जो चीज़ें हुक्म की गई हैं, वो सारी की सारी इस्लाम की इसकी सच्चाई को, इसकी हकानियत को, और साइंस तो 18वीं सदी से पहले मौजूद नहीं थी और अभी इसने एक सदी में तरक्की की है। तो इससे आज भी जो हमारे दीन के अहकामात हैं, जो दीनी हमारे मामूलात हैं, नमाज को देख लीजिए,
روزے کو دیکھ لیجئے، وضو کو دیکھ لیجئے، آج پانی پینے کی سنتوں کو مجھے دیکھ بہت لیجئے، funny ان لگتا ہے، تمام چیزوں میں آپ ہمارے کو یہاں آج کل یہ بہت ٹرینڈ چلا ہوا ہے جو فٹنس میں بہت انٹو فٹنس ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ. میں نے کہا تو روزہ کیا ہوتا ہے؟ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ جو آپ لوگ کرنا چاہ رہے ہیں اپنی باڈی اور ڈائجسٹو بالکل، سسٹم کو سیٹ بالکل. کرنے کے لیے، انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ از ایکچولی روزہ. آف کورس روزے میں آپ نے نماز پڑھنی ہے اور باقی سب چیزیں بھی کرنی ہے، بٹ اگر آپ فزیکل پوائنٹ آف ویو طبی سے فوائد بھی دیکھیں، اس کے بے شمار ہیں. خیر یہ تو گفتگو چلتی رہے گی، نعت کا سفر نہ نعت رہ کا جائے سفر جو ورنہ ہے نا مجھے وہ آج پکی ڈانٹ پٹ جانی ہے. کم ہو جاتا ہے روزانہ ہی. اور آج ہم جس شخصیت کا ذکر کر رہے ہیں وہ بہت، یعنی آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ہم پہلے بھی میں نے ذکر کیا تھا کہ ہم شارٹ لسٹ کریں بہت سارے لوگوں کو، اور اس میں بھی بہت سارے لوگوں کو شارٹ لسٹ کریں اور پھر شارٹ لسٹ کریں، تو حضرت اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو ٹچ کیے بغیر، ان کا ذکر کیے بغیر ہمارا یہ سفر مکمل نہیں ہوتا. نعت کے عنوان کے اعتبار سے تو ان کی شاعری میں باقاعدہ ایسا کلام نہیں ہے، لیکن ان کی بحیثیت مجموعی پورے کلام کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت کا ایک ایسے چشمے پھوٹ رہے ہیں ان کے اشعار کے اندر، ان کی فکر کے اندر، اس سے نہ صرف ہماری پوری نسل بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک شاعری پڑھی جاتی رہے گی اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا نام بھی زندہ رہے گا، اور عشق رسول کی جو انہوں نے مہکار اپنی شاعری کے ذریعے پھیلائی ہے وہ زندہ و جاوید رہے گی. اور ان کی بہت ہی شعرا افاق یہ اشعار ہیں، اور اس کے اندر محبت کا نور دیکھیے. اور بلکہ یہ شعر ضرور میں یہاں پہ کوٹ کرنا چاہوں گا کہ اقبال بھی مغرب کے فلسفے اور وہاں کے علم کی پوری انہوں نے جا کے دیکھا، اور اس کے بعد ان کا یہ شعر ہمیں ضرور سوچنا چاہیے، ہماری نسل کو پڑھنا بھی چاہیے اور اس کے اندر بھی اترنا چاہیے کہ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف. سبحان. اور ایک اور شعر کے پھیلائے ہوئے گوشہ دامان تجسس، یہ اقبال کا تو شعر نہیں ہے لیکن آج کے موضوع کے لیے اس کو ختم کرتے ہوئے کہ پھیلائے ہوئے گوشہ دامان تجسس، سائنس بھی محمد کا پتہ پوچھ رہی ہے. سبحان. تو ہمیشہ یہ جو ہے وہ سفر جاری رہے گا نعت کے اشعار. لوح بھی تو، قلم بھی تو، تیرا وجود الکتاب، لوح بھی تو، قلم بھی تو، تیرا وجود الکتاب، گنبد آبگینہ رنگ تیرے محیط میں حبا، عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے پرو، ذرائے ریگ کو دیا تو نے، طلوع آفتاب، ذرائے ریگ کو دیا تو نے، طلوع آفتاب، شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. ہماری ہستی مسکراتی، اللہ کا شکر ہے بہت ہی پازیٹیو شہر رمضان کی سحری ٹرانسمیشن کی فیملی آپ کے سامنے حاضر ہے. لیکن فیملی ممبر سے ویسے مجھے ضرورت تو نہیں ہے ملنے کی، لیکن آپ لوگوں کا ملانا بہت ضروری ہے کیونکہ ہماری تو ہر روز اللہ کا بہت شکر ہے ملاقات ہوتی ہے.
اور व्यूअर्स मैं आपको सच बताऊं तो आज जब मैं ट्रांसमिशन पे आ रही थी तो बहुत वो जो कहते हैं ना दिल भारी हो रहा होता है और मुझे एहसास हो रहा था कि कुछ ही दिनों बाद ये जो हर रोज मिलने का सिलसिला है ये खत्म हो जाएगा। मैं जरा ओवर इमोशनल सी औरत हूँ, सो माय अपॉलॉजीज, बट वो एक रिलेशनशिप बन जाता है, एक ताल्लुक बन जाता है। दिन का आगाज बड़ा खूबसूरत होता है, रिनाउंड स्कॉलर्स से मुलाकात होती है, अपने कवाल भाइयों से मुलाकात होती है, अपनी टीम से मुलाकात होती है, एक बातचीत होती है, एक हंसने मुस्कुराने का अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इतनी एक अच्छी रिलेशनशिप सबकी आपस में बन गई है कि मुझे वो जो कहते हैं ना विद अ हैवी हार्ट में आज काम पे आ रही थी कि कुछ ही सहरियां बाकी हैं, बस अल्लाह ताला इनको खैरियत से गुजार दे और हमारे जो आपस में रिश्ते और ताल्लुक बने हैं वो हमेशा बरकरार रहें, आमीन। तो आइए मिलते हैं अपनी फैमिली के एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मेंबर से, जिनको लिटरली मैं जब आती हूँ चैनल पे तो मैं ढूंढती हूँ और सबसे पहले पूछती हूँ कि आए हैं भाई, तो कहते हैं हाँ आ गए, फिर मैं इजी होके जाके तैयार होती हूँ मेकअप रूम में। मैं बात कर रही हूँ एक बहुत ही टॉलरेंट और पॉजिटिव पर्सनालिटी की, जो बंद जहन के साथ किसी भी इंसान से बात नहीं करते, और जो मुझे इनकी सबसे खूबसूरत बात लगती है ये जजमेंटल नहीं है, ये आपको बात करने का मौका देते हैं, अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताने का मौका देते हैं, आपकी बात सुनते हैं और फिर उसका जवाब देते हैं। वो बात ऐसे नहीं करते कि खुद ही अपनी बात करनी है, अपनी ही बात सुनानी है। समवन दैट आई हैव अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर एंड हैव ग्रोन टू एडमायर इमेंसली, साहबजादा मोहम्मद अमानत रसूल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अमानत भाई, वैसे आपकी टॉलरेंस का नेक्स्ट लेवल है, मुझे नहीं पता कि इतनी ज्यादा पेशेंस आप में कहाँ से आई है, बट ट्रूली इट्स एन ऑनर। ऑल दीज डेज, लास्ट डे पे तो हर कोई थैंक यू करता ही है, लेकिन ऑल थ्रू द ट्रांसमिशन आपने बहुत सपोर्ट और बहुत ज़्यादा प्यार दिया हमारी पूरी टीम को, एंड वी आर इटर्नली ग्रेटफुल टू यू। इनके साथ ऑफ कोर्स एक ऐसी पर्सनालिटी जिनके साथ मेरी डिस्कशन भी होती है और मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी देने की कोशिश करती हूँ, फिर वो थ्रू साइंस और थ्रू लॉजिक मेरे अपने पॉइंट को प्रूव करते हैं। फिर मैं कहती हूँ अलामा साहब, वैसे आपने ये बात तो बिल्कुल सही की है। वैसे तो अलामा साहब हमेशा ही सही बात करते हैं और बहुत अच्छा गाइड करते हैं। ही इज द चेयरमैन ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन जहां पे लॉजिक पे समझाया जाता है मजहब को, रादर देन आप उसको एक इमोशनल इशू बनाएं। जब आप अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हैं तो चीज़ वैसे ही समझानी आसान हो जाती है। अल्लामा इमरान अब्बास मुजाहिरी, जिन्होंने एक लॉजिशियंस की मूवमेंट स्टार्ट की है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एंड देन ऑफ कोर्स लास्ट बट सर्टनली नॉट लीस्ट, जो बहुत ही खूबसूरत समा सेट करते हैं हमारी ट्रांसमिशन का, और यहाँ पे भी देखते हैं सारे इनको। देन हमारा जो दूसरा चैनल जो पाकिस्तान से बाहर भी देखा जाता है, वहाँ पे भी लोग इनको बहुत एडमायर करते हैं। महबूब मियाँ मीरी कवाल और उनके हमनवा हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वैसे तो अमानत भाई, एक बात जो बड़ी कॉमनली लोग कहते हैं कि भाई दिल का दिमाग के मामलात से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन फिर भी जब मजहब की बात आती है, किसी भी मजहब की, सिर्फ इस्लाम नहीं बट किसी भी मजहब की बात आती है, तो दिल का मामला ज्यादा बन जाता है, दिमाग का कम। लेकिन साइंस और मजहब की क्या कॉम्बिनेशन और कनेक्शन है, अगर हम इससे अपनी बात को स्टार्ट करें? मतलब क्या साइंस मजहब में का एक मजमून है? देखिए, मज़हब का जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि इंसान ये जो उसे ज़िंदगी मिली है, मुख्तसर ज़िंदगी, ये इस तरह गुजार कर जाए और इस तरह गुजारे कि कल वो क़यामत के दिन एक कामयाब इंसान करार पाए। यानी उसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो हदायत ज़मीन पर उतारी है कुरान की शक्ल में, या इससे पहले जो किताबें ज़मीन पर उतरी हैं, इंसान वो जो किताब आई वो मज़हब की किताब है, दीन की किताब है, और उसमें जो तालीमात हैं वो बुनियादी तौर पर इंसान की हदायत के लिए हैं। ये जो हदायत है ये बुनियादी मकसद है। बाकी अगर उस हदायत को लोगों तक पहुंचाने में या लोगों के ईमान को पुख्ता करने में अगर साइंस अपना किरदार अदा करती है तो उसकी कोई ममानियत नहीं है। यानी अगर बुनियादी तौर पर हम देखें तो मज़हब और साइंस में आपस में कोई टकराव नहीं है, इनका आपस में कोई इख्तलाफ नहीं है, दोनों का अपना अपना मैदान है। मज़हब साइंस से या कायनात से फ़कत उतनी बात लेता है
کہ جتنی بات سے وہ لوگوں کی ہدایت اور لوگوں کے ایمان کو پختہ کرے. یعنی مثال کے طور پر قرآن مجید جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات پہ بات کرتا ہے، آپ دیکھیے کہ قرآن پھر سائنسی دلائل دیتا ہے، کائناتی دلائل دیتا ہے قرآن مجید. کیوں؟ وہ اس لیے کہ لوگوں کو اس پہ کنونس کرنا ہے، اس پہ آمادہ کرنا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو مانے، اللہ تعالیٰ کی بات بھی مانے اور اللہ تعالیٰ کو بھی مانے. تو جب یہ مسئلہ سامنے آتا ہے تو پھر سائنس اس پر بات کرتی ہے، قرآن اس پر بات کرتا ہے. یعنی مثال کے طور پر اگر انسان کے وجود کی بات ہے تو وہ وجود کی بات بھی اسی لیے قرآن مجید بیان کرتا ہے تاکہ لوگ اللہ کی طرف متوجہ ہوں، آخرت کی طرف متوجہ ہوں. اچھا، بات کو سلامت صاحب آپ کا بھی پوائنٹ آف ویو سننے کے بعد آج میں چاہوں گی کہ ہم ان چیزوں کے بارے میں بات کریں مذہب اور سائنس سے ریلیٹڈ جو آپ لوگوں کو بہت انٹریگ کرتی ہے، جن چیزوں کو آپ نے پرسنلی ایز اسکالرز جب پڑھا تو آپ ان سے بڑے امپریس ہوئے. آف کورس جنرل بات تو کرتے ہی ہیں، بٹ تھوڑا سا آپ کا پرسنل پوائنٹ آف ویو بھی اس میں چاہوں گی کہ اس پر تھوڑا سا آج ہم ڈفرینٹ کر لیں پروگرام کو کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو مذہب اور سائنس سے ریلیٹڈ اب جب آپ سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں تو آپ کو بہت امپریس کرتی ہیں یا جن سے آپ جو کہتے ہیں یو آر بلون اوے بائی دیم. بٹ اس کی طرف آئیں گے. علامہ صاحب، آپ نے تو باقاعدہ ایک پورا سیٹ اپ بنا لیا اس چیز سے ریلیٹڈ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ. دیکھیے، ہم اس سے پہلے بھی ایک دفعہ بات ہوئی تھی تو میں نے عرض کیا تھا کہ کسی بھی ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ اس کو پہلے ڈیفائن کر لیں. انلیس اینڈ انٹل کہ آپ اسے ڈیفائن نہیں کرتے، آپ اس پہ بات کرنے کے قابل نہیں ہیں. تو لیٹس ڈیفائن کہ سائنس کیا ہے. تو سائنس جو ہے وہ لاز آف نیچر کو ایکسپلور کرنے کا نام. قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ، یعنی اللہ نے انسان کو قوانین فطرت پہ خلق کیا ہے اور اللہ کی جو تخلیق ہے، اس کی جو کریشن ہے، اس میں کوئی ڈیویشن نہیں ہے، اس میں کوئی چینجز نہیں ہیں. یہ بات آپ کو بتاتی ہے کہ اس کائنات میں جو فطرت ہے، جو نیچر ہے، اس کے اندر لاز ایگزسٹ کرتے ہیں. ان لاز کو ایکسپلور کرنے کا نام سائنس ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اتفاق کی بات یہ ہے کہ جب بھی سائنس اور مذہب کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ بات ہو رہی ہے گیجٹس کے حوالے سے، بات ہو رہی ہے تھیریز کے حوالے سے کہ دیکھیے سائنس نے یہ 1400 سال بعد کہا، اسلام نے 1400 سال پہلے کہا. میں جس ٹاپک کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں وہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. میں یہ عرض کروں گا کہ جو پوائنٹ آف انٹرسیکشن ہے سائنس اور ریلیجن کا، وہ یہ ہے کہ ریلیجن نے جتنے احکامات ہدایت کے ذیل میں دیے ہیں وہ سارے کے سارے کمپیٹیبل ہیں لاز آف نیچر کے ساتھ. بالکل. تو لاز آف نیچر کو ایکسپلور کرنے کا نام سائنس ہے اور انہیں مد نظر رکھتے ہوئے احکام اور ہدایت دینے کا نام دین ہے. اچھا، اب اس بات پہ ہم ڈیٹیل میں ڈسکشن کریں گے. ویورز، ہم نے سوچا کہ مذہب سے ریلیٹڈ تو ہم بات کرتے ہیں بٹ دونوں چیزوں کو لے کے آتے ہیں ایک ہی فورم پہ اینڈ لیٹ سی کے ڈسکشن میں سے کیا نکلتا ہے. آئی ایم ویری ایکسائٹیڈ اباؤٹ ٹوڈیز پروگرام. آئی ہوپ یو آر ایز ویل. ہم چھوٹی سی بریک کی طرف آئیں گے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم قوالی سے واپس آئیں گے اینڈ گفتگو کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا.
کر کے مجھے دیوانہ اب رخ کو چھپا بیٹھے اب رخ کو چھپا بیٹھے کر کے مجھے دیوانہ دیوانہ اب رخ کو چھپا بنا لیں گے چھوٹا سا صنم خانہ ہم دل میں بنا لیں گے چھوٹا سا صنم خانہ سب نقش خیالی ہے سب نقش خیالی ہے ارے کعبہ ہو یا بت خانہ سب نقش خیالی ہے کعبہ ہو یا بت خانہ تو مجھے میں ہے میں تجھ میں تو مجھے میں ہے میں تجھ میں اے جلوہ جانانا تو مجھے میں ہے میں تجھ میں تو مجھے میں ہے میں تجھ میں اے جلوہ جانانا تو مجھے میں ہے میں تجھ میں میں ہوش حواس اپنے میں ہوش حواس اپنے اس بات پہ کھو بیٹھا میں ہوش حواس اپنے اس بات پہ کھو بیٹھا تم نے جو کہا ہنس کر تم نے جو کہا ہنس کر آیا میرا دیوانہ تم نے جو کہا ہنس کر آیا میرا دیوانہ تم نے جو کہا ہنس کر آیا میرا دیوانہ تم نے جو کہا ہنس کر آیا میرا دیوانہ سوچا ہے کہ تم نے سوچا ہے کہ تم نے میں پیش کروں آنکھیں
सिंपल। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश किया महबूब मियां मीरी कवाल और उनके हमनवा ने। और अब व्यूअर्स हमें ज्वाइन किया है मारूफ नाथवा हैं, बहुत ही टैलेंटेड है माशाल्लाह, अल्लाह ताला ने इनको बहुत प्यारी आवाज़ से नवाजा है। शहबाज अहमद सैफी ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम। हम कलाम की तरफ व्यूअर्स जल्द ही जाएंगे, लेकिन उससे पहले ऑफ कोर्स जो हमने गुफ्तगू स्टार्ट की थी उसकी तरफ आएंगे। अल्लामा साहब, आपकी बात के बीच में मुझे लग रहा है कि मैंने आपको कट किया था, तो मैं चाह रही हूँ कि आप अपनी बात कंप्लीट कर लें, फिर हम अमानत भाई की तरफ जाएंगे। जी, मैं अर्ज कर रहा था कि साइंस और मजहब के हवाले से जब हम बात करते हैं तो इसमें मौजू इस चीज़ को नहीं बनाया जाना चाहिए कि मजहब ने साइंस के हवाले से क्या गुफ्तगू की है। एक बुनियादी चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि साइंस और मजहब का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या है। जो लॉज ऑफ नेचर हैं उनको एक्सप्लोर करने का नाम साइंस है, और ये लॉज ऑफ नेचर जाहिर है खुदा के पैदा करदा है। जो कवानीन फितरत हैं उनकी आपस में कंपैटिबिलिटी जो है उसको अंडरस्टैंड करने का नाम साइंस है। अगर आप मजहब को पढ़ते हैं तो तीन चीज़ें हैं, यानी पहला दरवाज़ा जो है उसे कहते हैं हम इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन के दरवाजे से जब आप गुजरते हैं तो आगे एक दरवाज़ा है जिसका नाम है नॉलेज। नॉलेज का दरवाज़ा खुलता है तो आगे है फिलॉसफी, यानी इंफॉर्मेशन से नॉलेज तक और नॉलेज से उसकी फिलॉसफी तक एक जर्नी भी तो है, एक जर्नी है। अगर आप कुरान मजीद पढ़ें तो खुदा ने अपने पाक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इरशाद फरमाया कि हुवल्लज़ी बअस फ़िल उम्मीयीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। ये जिसे कुरान इल्म और हिकमत कह रहा है, ये वही नॉलेज और फिलॉसफी है। यानी कायनात के बारे में सिर्फ नॉलेज ही नहीं देते रसूल खुदा, बल्कि उसके पीछे जो हिडन फिलॉसफी है उसको भी आश्कार करते हैं। तो जब हम साइंस और मजहब की बात करते हैं, देखिए अगर इसको आप डिनाई कर दें तो मैं समझता हूं कि कुरान मजीद ही पढ़ने की पोजीशन में नहीं आप साइंस के बगैर। एक कुरान जो छप रहा है उसके अंदर कहां कहां साइंस जो है वो कार फरमा है, आप उसके ऊपर गौर करें। लेकिन अल्लामा साहब, आप एक बात भूल जाते हैं कि बहुत से लोगों ने अपने घर में कुरान मजीद रखा है। हर मुसलमान के घर में कम से कम एक कुरान मजीद जरूर होता है। खोलते बहुत कम लोग हैं, और अगर पढ़ते भी हैं तो जब वो अरबी में उसको पढ़ते हैं तो बंदे को तो आप जिस तरह आई डोंट अंडरस्टैंड कि विद ट्रांसलेशन कितने लोग पढ़ते हैं। सो बात ये है कि जो बहुत से हम एक्चुअली सुनी सुनाई बातों पे यकीन करते हैं, हमें जो स्कॉलर्स ने बताया, बाकी सब ने बताया। अब जैसे कि अगर आप कोई एक इंटरेस्टिंग फैक्ट स्टेट करते हैं, आप किसी आयत का रेफरेंस देते हैं, तो लॉजिकल बात यह है कि जाके उस सूरत को ढूंढें और पूरी सूरत को पढ़ें और फिर उसके कॉन्टेक्स्ट में आयत को अंडरस्टैंड करें। आप लोग तो ड्रॉप इन दी ओशन हमें देते हैं। ये भी तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ना हमारी सोसाइटी में। हम एक्चुअली साइंस और मजहब की कनेक्शन नहीं बनाना चाहते। पता नहीं, शायद हमारे अंदर कोई फियर है कि हम बहुत ज्यादा। अगर आप सॉरी आप कीजिए, जो आम रवैया अहले मजहब का होता है ना, वो अपनी किताब के साथ यही रवैया है। बिल्कुल। लेकिन बदकिस्मती ये है कि चूंकि वो कहते हैं कि दो पहलवान लड़ रहे थे तो एक पहलवान जो नीचे था तो उसे कहा कि भाई तुम हार गए हो, तो वो कहने लगा मैं कैसे हारा हूँ, तो जबकि मेरी टांग जो सी है वो आपके ऊपर है, तो लिहाजा मेरी टांग ऊपर है तो लिहाजा मैं जीत गया। बदकिस्मती हमारी ये है कि हम लोग इस बात को कबूल करने के लिए तैयार नहीं हैं। हमें कोई ना कोई हवाला मज़हब का मिल जाए, बस हम ये साबित करना चाहते हैं कि हमारा जो मज़हब है वो साइंस से भी बालातर है, या यूं कि जो साइंस ने आज से 100 साल पहले या अभी जो बयान किया वो तो हमारी किताब में मौजूद है। आप अगर अहले मज़हब का एटीट्यूड और रवैया देखेंगे ना, क्रिश्चियंस का, हिंदू का, यहूदी का, इवन कि अब मुसलमान की जो सूरत हाल है वो ये, हालांकि हमारे कोई साइंसी इक्तशाफात में, इजादात में, साइंसी तहकीक में हमारा कोई किरदार नहीं है। यानी पूरी हिस्ट्री उठाकर देख लें, शुरू के अदवार को छोड़कर वो जो मामून रशीद का दौर आता है या उसके बाद कुछ जो अदवार गुजरते हैं उसमें थोड़ा बहुत हमारा किरदार है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि फिर उसके बाद इसको सपोर्ट किया गैर मुस्लिमों ने, यानी हलाकू खान का दौर या उस दौर को हम देखते हैं तो उसने फिर वो जो ऑब्जर्वेटरी है वो बनाकर मुस्लिम साइंसदानों को उन्होंने दी, हमने सपोर्ट ही नहीं किया। यही तो बात है, मुस्लिम साइंसदानों की एक बहुत रिस्पेक्ट और रिगार्ड हुआ करती थी एक जमाने में, हमने फिर उसको फर्दर कल्टिवेट नहीं किया। नहीं, मैं सिर्फ जो जिस नुक्ते पे बात करना चाहता हूँ ना जी,
میرا نقطہ نظر تو یہ، میں نے علامہ صاحب سے بھی گزارش کی ہے کہ میرا نقطہ نظر تو صرف اتنا ہے کہ قرآن مجید ایک کتاب ہدایت ہے. وہ کائنات کو، سائنس کو اور انسانی وجود کو وہ صرف اس لیے ڈسکس کرتا ہے تاکہ انسان کے ضمیر کو جھنجھوڑا جائے اور انسان کو رب کی طرف لایا جائے، متوجہ کیا جائے. باقی کسی دور میں ایک تھیوری ڈومینیٹ کرتی تھی، اس کا غلبہ تھا، تو قرآن نے اس کو بھی اس لیے استعمال کیا کہ صرف لوگوں کو اللہ کی طرف متوجہ کرنے کے لیے. قرآن کا یہ مقصد ہی نہیں ہے کہ یہ تھیوری غلط ہے یا یہ صحیح ہے، یہ کیسی ہے کیسی نہیں ہے، یہ مقصد ہی نہیں ہے. اگر آنے والی سائنس اس کو ریجیکٹ کر دیتی، اس کو نہیں مانتی، قرآن کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے. قرآن نے جو ایک نظریہ، ایک سوچ اپنے وقت میں موجود تھی، اس سے ایک ہدایت اور ایک رہنمائی اور ایک خیر کا پہلو جو ان سا ہے وہ لوگوں کے سامنے بیان کیا ہے. بے شک. اور یہاں پہ ہم شہباز بھائی آپ کے کلام کی طرف جائیں گے، کلام کے بعد بریک، اور بریک کے بعد آف کورس ہم اس گفتگو کو جاری رکھیں گے اور یہ جانیں گے کہ وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ہمارے مذہب میں بہت پہلے 14 سال پہلے کہی گئی اور وہ آج پروو بھی ہو رہی ہیں، اور کس طرح سے ہم اپنی ینگر جنریشن کو مذہب کی طرف لاجکلی لے کے آ سکتے ہیں. جی. لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، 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 دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں. زندگی پایا نہیں کر حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کر نہیں کرتے. حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے. ارے نہ سمجھے قربان ہو جا ان کے روزے پہ. ارے نہ سمجھے قربان ہو جا ان کے روزے پہ. یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے. یہ
لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے. یہ دربار محمد ہے یہاں ملتا ہے دل مانگے. یہ دربار محمد ہے یہاں ملتا ہے دل مانگے. ارے نادا یہاں دام کو پھیلایا نہیں کرتے. ارے نادا یہاں دام کو پھیلایا نہیں کرتے. محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں. محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانے کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے. جو بن پانے محمد جو دکھیوں کے حامی نہ ہوتے تو ان بے قراروں کا کیا حال ہوتا اگر کملی والے کی
ڈولنا ویلے علی ولی کے سارے اسیر بیٹھے ہیں، قسم خدا کی سبھی باز امیر بیٹھے ہیں، بنی تھی تیرا رجب کو جو لکیر کعبے میں، اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں۔ آؤ کلی مرجھائے گی نہ پھول امیدوں کا سوکھے گا، سفینہ جب کبھی دریا کی طغیانی میں گھومے گا، سفینہ جب کبھی دریا کی طغیانی میں گھومے گا، علی کا نام لو ساحل تمہارے مولا، علی مولا حیدر مولا، علی مولا حیدر مولا، مولا علی مولا، مولا حیدر مولا، مولا علی مولا، مولا حیدر مولا، علی مولا۔ امن ہے اسلام، امن ہے اسلام۔ ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز۔ ہمیں بریک کے بعد جوائن کیا ہے نعت خوان قاری ماجد علی نقشبندی نے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم کلام کی طرف ضرور جائیں گے، لیکن اس سے پہلے تھوڑی سی ہماری گفتگو ہوگی۔ راما صاحب، وہ کون سی چیزیں ہیں ایسی جو آپ کو بڑی انٹرسٹنگ لگتی ہیں اور بڑی انٹریگنگ لگتی ہیں، جو ہمارا مذہب آلریڈی کہہ چکا ہے اور پھر سائنس نے ان کو آگے جا کے اب پروو کیا ہے؟ اس میں بہت ساری ایسی پریڈکشنز ہیں جن کو آپ پڑھتے ہیں تو آپ کی حیرت کی کوئی انتہا نہیں رہتی۔ مثلا جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام جا رہے ہیں اپنے ایک صحابی کے ساتھ، اور مٹی تھوڑی سی اٹھاتے ہیں اور اس میں سے ایک ذرہ الگ کرتے ہیں اور کر کے کہتے ہیں کہ اے میسم، یہ جو ذرہ ہے اگر اس کو پھاڑ دیا جائے تو اس سے اتنی توانائی نکلے گی جو پوری دنیا کو ختم کر سکتی ہے۔ ایک جگہ جا رہے ہیں تو یہ فرماتے ہیں کہ سامنے ایک آبشار ہے اور فرماتے ہیں کہ اے عمار، میں علی اس آبشار کے پانی سے شہر روشن کر سکتا ہوں۔ ایک پوری حدیث میں نے پڑھی اور مجھے اتنا لطف آیا اس کا۔ اس میں جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا خطبہ ہے اور وہ فرماتے ہیں کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب لوگ اپنے گھروں میں آئینے دیواروں پہ لگائیں گے اور ان آئینوں میں دنیا کے نظارے کریں گے، اور ان آئینوں کے لیے چھتوں پہ ایک اور اعلیٰ نصب کیا جائے گا، یقال لہا اینٹینا، اور اسے اینٹینا کہا جائے گا۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو پڑھ کے میں ایک دفعہ جو ہے وہ دہل گیا ہوں کہ یہ اتنی پرفیکشن کے ساتھ، کیونکہ ناسٹراڈیمس کی جو پریڈکشنز ہیں ان کو لوگ کلابے ملا کے اور وہ چیزیں کر کے تو وہ کرتے، یہ اتنی آپ کو ایسی اتنی کلیئر اور اتنی واضح باتیں ہیں، اتنی کلیئر اور اتنی واضح۔ اسی طرح ایک جگہ صفین کے میدان میں بیٹھے ہوئے علی علیہ السلام جو ہیں وہ زمین پہ لکیر کھینچتے ہیں اور اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں کہ زمین کے نیچے ایک روغن ہے، روغن، جی اس زمین کے نیچے ایک روغن ہے جس سے آگ جلائی جا سکتی ہے، اور ایک وقت آئے گا کہ جب لوگ اس روغن کو نکالیں گے اور اس کی وجہ سے سفر آسان ہو جائیں گے۔ اب یہ ایک انبار ہے پورا ان چیزوں کا،
جن کے اوپر کام جو ہے وہ اتفاق سے نہیں ہوا یا بدقسمتی سے نہیں ہوا، آپ ان کو پڑھتے ہیں. خود رسول کاش خدا پیٹرول کی پرائسز پہ بھی کوئی پریڈکشن آ جاتی تو زندگی تھوڑی آسان ہو جاتی، جی، لوگ اس حساب سے کماتے. جی، اصل میں ہم نے وہی امانت بھائی جو بات کر رہے تھے نا جی، کہ ہم نے ان چیزوں کو وہ اسکالرز، وہ لوگ، ان کو ہم نے پس پش ڈالا اور ہم نے جو ہے مغرب کو فالو کرنا شروع کر دیا، اور وہ چیزیں انہوں نے لے لی اور ان کو بنیاد بنا کے. جابر بن حیان کی کتاب الحاوی 150 والیومز پہ مشتمل ہے. 150 والیومز پہ. اور جو آپ کی ایٹامک ٹیکنالوجی ہے ساری کی ساری اسی پہ بیسڈ ہے. 150 والیومز پہ مشتمل ہے جابر بن حیان کی الحاوی نامی کتاب. اور جابر بن حیان امام جعفر صادق علیہ السلام کے مکتب کا شاگرد ہے. یہ یعنی وہ مکتب ہے کہ جہاں پہ کتابوں سے نہیں پڑھایا جاتا تھا. یہ وہ مکتب ہے جنہوں نے پہلی مرتبہ سائنسی بنیادوں پہ لیبز قائم کی تھی. اس سے پہلے لیبز نہیں تھی. یہ وہ مکتب تھا کہ جہاں ایرسٹوٹل اور سوکریٹیز کی جو تھیریز تھیں ان کو ڈسکس کیا جا رہا تھا اور ان کو کنڈیم کیا جا رہا تھا. میں آگے امانت بھائی سے بات کر رہا تھا کہ اس مکتب میں پہلی مرتبہ یہ بات کی گئی کہ، اور آج تک یہ مشہور ہے عناصر اربعہ کی بات، کہ انسان عناصر اربعہ کا مجموعہ ہے: آگ، پانی، مٹی، ہوا. تو اس مکتب میں امام جعفر صادق علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ دیکھیں یہ کتنے بڑے لوگ تھے اپنے دور کے فلسفی. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. بہت ہی پیارے محمد حسن عمران نے بہت ہی پیارا سا کلام پڑھا. اللہ تعالیٰ کو لمبی صحت والی خوشیوں بھری زندگی عطا کرے. آمین آمین ثم آمین. اور ان کے پیرنٹس کو بڑا کریڈٹ جاتا ہے کہ اس ڈائریکشن میں ان کو لے کے آئے ہیں. ماشاءاللہ 8 سال کی عمر پہ بہت خوبصورت آواز سے اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے. ایک اور بہت ہی ٹیلنٹڈ نعت خواں ہمارے ساتھ ہیں، قاری لیاقت علی فریدی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بھائی ہم آپ کی طرف آئیں گے جیسے ہی ہم اپنے ٹاپک کو کلوز کریں گے. جی علامہ صاحب، آج کا ٹاپک مذہب اور سائنس، اس سے ریلیٹڈ آپ کیا کہیں گے کلوز کرتے ہوئے؟ جی، اس میں گزارش کروں گا کہ تربیت کی ضرورت ہے. جیسے آپ بھی پہلے فرما رہی تھیں کہ جو ایموشنل مائنڈ کے ساتھ ہم مذہب کو سوچتے ہیں اس کی نسبت ایک انالیٹیکل اپروچ کے ساتھ، ایک ریشنل اپروچ کے ساتھ مذہب کو سمجھا جائے. جب ہم ریشنل اپروچ کے ساتھ مذہب کو سمجھیں گے اور سمجھائیں گے، سب سے پہلا تو اس کا جو آؤٹ کم ہے وہ پیس ہے. یعنی جو فسادات ہیں، جو جھگڑے ہیں، جو لڑائیاں ہیں، وہ ہیں ایموشنز کی بنیاد پہ. اسلام ایموشنز کو کنڈیم نہیں کرتا. ایموشنز کا تعلق ہے آپ کے رشتوں میں، یعنی بہن بھائی کا رشتہ، ماں باپ کا رشتہ، ہمسائے کا رشتہ، دوستی کا رشتہ. اس کے اندر دین چاہتا ہے کہ آپ ایموشنل ہوں. لیکن جہاں تک فکر کی بات ہے، جہاں تک تھاٹ کی بات ہے، اس میں ایموشنز کا کوئی دخل نہیں ہے کہ آپ ایموشنز کی بنیاد پہ چیزوں کو سمجھیں. بالکل سائنٹیفک انداز سے، جیسے سائنٹسٹ جو ہیں وہ ایک ہائپوتھیسس لیتے ہیں اور اس کے اوپر ایکسپیریمنٹس ہوتے ہیں، پھر ان کا انالیسس ہوتا ہے، پھر تھیریز آتی ہیں اور تھیریز کی بنیاد پہ اسٹیبلش فیکٹ کی صورت میں وہ چیز سامنے آ جاتی ہے. بالکل اسی انداز سے اگر آپ دین کو بھی لے کے اسی طرح انالیٹیکل اپروچ کے ساتھ آپ جائیں تو آپ اسٹیبلش فیکٹ سامنے لانے کی پوزیشن میں ہوں گے. آج اگر ہم اپنے بچوں کی تربیت سکولز میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں ایک پلیٹ فارم ایسا مہیا کریں جہاں انہیں لاجیکل بنا دیا جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ وقت نہیں گزرے گا کہ جب آپ کو محسوس ہوگا کہ سب لوگ ٹیبل پہ بیٹھ کے مذہب کے اوپر بات بھی کر رہے ہیں اور جب اٹھ رہے ہیں تو سب دوست ہی ہیں، کوئی کسی کا دشمن نہیں ہے. بٹ خیر آپ کے یوٹیوب کے چینل پہ اینڈ ادروائز ایز ویل جب آپ بات کرتے ہیں تو ویورز اگر آپ مزید اور کنیکشنز انڈرسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں، لاجک کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں، تو لاجیشنز اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن جو ہے آپ اس کو فالو بھی کر سکتے ہیں. سوشل میڈیا پہ بھی یہ لوگ بہت ایکٹیو ہیں. علامہ صاحب نے ڈفرینٹ ٹاپکس کو لیا ہے اور ان کو آگے لے کے چلتے ہیں. میں آپ کو انکریج کروں گی کہ آپ فالو بھی کریں. اور میں نے بھی اپنا ایک ریکویسٹ کی تھی کہ ایز اے اسٹوڈنٹ مجھے بھی ٹیک آن پلیز کر لیں تاکہ میں بھی تھوڑا سا سیکھ جاؤں. کیونکہ ویورز میری ایک فیوریٹ چیز جو بچپن سے سنتی آ رہی ہوں، دا گریٹسٹ وزڈم از ان نوئنگ دیٹ یو نو نتھنگ ایٹ آل، کہ سب سے سیانا انسان وہی ہے جو جانتا ہے کہ وہ کچھ نہیں جانتا. جب آپ اس پریمس پہ چلتے ہیں تو آپ کا مائنڈ کھل جاتا ہے اور آپ کی دنیا بدل جاتی ہے. بہت بہت شکریہ فار ٹیچنگ اس،
अमानत भाई एंड ऑल्सो अलामा साहब फॉर गाइडिंग अस, और अपने कीमती वक्त में से वो वक्त जो आप अपनी फैमिलीज के साथ गुजार सकते हैं, फ्रेंड्स के साथ गुजार सकते हैं, वो वक्त अपने व्यूअर्स को कमिट और डेडिकेट करने का। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। व्यूअर्स, हमें अपने प्रोग्राम को क्लोज करना है। जाते जाते भाई साहब आपसे हम कलाम सुनेंगे। करम के आशियाने की क्या बात है, आपके आस्ताने की क्या बात है। करम के आशियाने की क्या बात है, आपके आस्ताने की क्या बात है। लाखों नाने भी हैं और नवासे भी हैं, लाखों नाने भी हैं और नवासे भी हैं। इब्ने हैदर के नाना की क्या बात है, इब्ने हैदर के नाना की क्या बात है, आपके आस्ताने की क्या बात है। फातिमा और अली, फिर हसन और हुसैन, फातिमा और अली, फिर हसन और हुसैन, फातिमा और अली, फिर हसन और हुसैन। पंजतर के घराने की क्या बात है, पंजतर के घराने की क्या बात है, आपके आस्ताने की क्या बात है। सोई गुम जो हुई रोशनी हो गई, सूई गुम जो हुई रोशनी हो गई, आपके मुस्कुराने की क्या बात है, आपके मुस्कुराने की क्या बात है, आपके आस्ताने की क्या बात है। एक घर जो मिले शहर सरकार में, एक घर जो मिले शहर सरकार में, फिर तो ऐसे ठिकाने की क्या बात है, फिर तो ऐसे ठिकाने की क्या बात है, आपके आस्ताने की क्या बात है।